हेलो फ्रेंड्स, सत श्री अकाल, आदाब, नमस्ते, वेलकम बैक टू आवर चैनल इलाही रिएक्शन। आज हम अपने चैनल पे लेकर आए बहुत ही इंटरेस्टिंग सी वीडियो पे रिएक्शन, जिसमें हम रिएक्ट करने वाले हैं जब सूरज मगरिब से निकलेगा तब क्या होगा। खौफनाक बयान बाय मुफ्ती तारिक मसूद जी। तो इनका अभी तक हम लोगों ने एक ही बयान सुना है और इतना इमोशनल बयान था वो, माँ बाप की खिदमत, जो कि हम लोगों ने कल देखी है वीडियो। मतलब इतनी अच्छी वीडियो थी, इतनी ज्यादा अच्छी कि, और इमोशनल है फिर इमोशनल साथ साथ, तो हमें इमोशनल भी कर रहे थे और वीडियो में बहुत अच्छी अच्छी बातें भी बता रहे थे, तो हमें बहुत अच्छी लगी। तो आज हम इनकी ये वीडियो देखने वाले हैं, देखते हैं इसमें क्या होता है, फिर इसके बारे में बात करेंगे। हाँ जी, तो कल जो वीडियो हमने तारिक मसूद जी की थी, जिसमें उन्होंने माँ बाप की खिदमत के बारे में सारी बातें बताई थी, और एक उन्होंने कहानी, एक वाकया भी हमारे साथ शेयर किया था, जिसमें उन्होंने एक बच्चे की पूरी दास्तान सुनाई थी कि कैसे वो अपनी माँ को लेके इतना परेशान है। तो वो वीडियो मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आई थी, और हमारी तारिक मसूद जी की वो पहली वीडियो थी जो हमने अपने चैनल पे की, और पहली वीडियो से ही बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट थी हमारे दिल में उनके लिए। तो आज की ये वीडियो हमारी सेकंड वीडियो होने वाली है, तो चलिए देखते हैं इस वीडियो में क्या खास होने वाला है। तो बिना किसी देरी के शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। इन्नल्लज़ीना यख़शौना रब्बहुम बिलग़ैब, लेकिन फरमाया वो लोग जो अपने रब को बगैर देखे डरते हैं। एथियस का सबसे बड़ा एतराज़ ये होता है कि खुदा नज़र क्यों नहीं आता, वो आके बताता क्यों नहीं है कि मैं हूँ, वो खामोश क्यों बैठा है। वो खामोश नहीं बैठा, वो खामोश बैठा होता तो इतनी बातें बोलो ना कर रहा होता। वो खामोश नहीं, हाँ नजर नहीं आएगा वो, क्योंकि नजर आता तो उसे बताने की, बातें करने की जरूरत, बोलते क्यों नहीं, फिर जरूरत थोड़ी थी, फिर ना पैगंबरों को भेजने की जरूरत, फिर ना किताबें नाजिल करने की जरूरत, उसको क्या जरूरत थी ये सब चीजें करने की भाई। क्योंकि जब वो नजर आ जाता तो हुज्जत तमाम हो जाती, आजमाइश, फिर सोचने का मौका थोड़ी मिलता। नजर ना आने का फायदा है अल्लाह सोचने का मौका दे रहा है कि जब समझ में आ जाए तौबा कर लेना, तौबा कबूल कर लूँगा। जब अल्लाह ऐसी बड़ी निशानी दिखाता है तो फिर सोचने का मौका नहीं देता। देखो, कौम समूद हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम से कहती थी कि आप बड़ी निशानी दिखाओ, मोजज़ा। वो कहते थे देखो मैं अल्लाह का पैगंबर हूँ, ये निशानी है, मेरी दावत देखो, मैं इस पर तुमसे कोई पैसे नहीं मांग रहा, तो बस इतना काफ़ी है, मेरी दावत सही है, गलत बात नहीं कर रहा मैं। कह रहे नहीं, आपको अल्लाह ने भेजा है, कोई निशानी दिखाओ। तो उन्होंने कहा देखो जब अल्लाह निशानी दिखाएगा ना तो तुम्हें मोहलत नहीं देगा, और फिर उस निशानी के आदाब भी बहुत होंगे। सही बात है। उन्होंने कहा नहीं निशानी। उन्होंने कहा अच्छा क्या निशानी। अब देखो कैसे अजीब सा मुतालबा किया बेहुदा, इस पहाड़ी से ऊँटनी निकाल दो, भाई जो मुंह में आया बक दिया। अजीब सी बात है ना कि पहाड़ी से क्या निकालो, ऊँटनी। ये इनका ख्याल था ये तो मुमकिन ही नहीं है। पैगंबर ने अल्लाह से कहा अल्लाह इस पहाड़ी से क्या निकाल दे, बेहुदा एतराज़ है, बेहुदा बात है, निकाल दे। अल्लाह ने कहा ठीक है निकाल देता हूँ मैं, लेकिन जब ये इतनी बड़ी निशानी देखेंगे ना पहाड़ी से ऊँटनी भी, तो फिर उस ऊँटनी के आदाब बहुत होंगे। अभी तक तो आप दावत दे रहे हैं, जो मान रहा है ठीक है, नहीं मान रहा कोई आसमानी आफत नहीं आ रही है, आखिरत के लिए मैंने छोड़ा हुआ है, मोहलत दी हुई है, लंबी लंबी उम्रें हैं, सोचो जिस टाइम भी ख्याल आ गया तौबा कर लूँगा। लेकिन जब ये ऊँटनी मैं निकालूंगा तो फिर इसके आदाब होंगे क्या। फ़ज़रूहा तअकुल फ़ी अर्दिल्लाह, जिस दिन ये पानी पिएगी किसी दूसरे जानवर को पानी पीने की इजाज़त नहीं, जब ये घास खाएगी इसको छेड़ने की इजाज़त नहीं। अब सब्र करोगे, ये अल्लाह की ऊँटनी है, तुमने खुद अपनी आंखों से देखी है। तो जब अल्लाह की ऊँटनी है तो फिर उसके जो रहन सहन और उसके जो प्रोटोकॉल होगा वो भी बड़ा होगा, उसका छोटा मोटा प्रोटोकॉल नहीं है। अब क्या है, वो ऊँटनी इतना पानी पी लेती थी, इनके लिए जानवरों के लिए पानी नहीं बचता था भाई। इन्होंने कहा यार ये एक नई टेंशन। तो अल्लाह जब बड़ी निशानी दिखाता है ना तो फिर ये चीजें भी साथ में आती हैं, बड़ी निशानी दिखाता है। तो उन लोगों ने, शरारती लोगों ने क्या कहा, भाई इस ऊँटनी को कत्ल करो, इसकी वजह से हमारे जानवर का नुकसान हो रहा है। पैगंबर ने कह दिया कि इसको कुछ कहा ना तो फिर फौरन अजाब आएगा। लेकिन वही शरारती लोग इकट्ठे हुए, ऊँटनी को कत्ल किया। तो अल्लाह ने पैगंबर को वही की कि इनको बता दें कि सलासता अय्याम, 3 दिन बस इंतज़ार करो, खाओ पियो मौज मस्ती, 3 दिन के बाद खुदा तुम्हें नहीं छोड़ेगा। और हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम से कहा जो ईमान लाने वाले लोग हैं उनको लेके निकल जाएं। 3 दिन के बाद गहरे बादल आए,
حضرت صالح نے کہا کہ عذاب آ رہا ہے، انہوں نے کہا عذاب نہیں ہے تو بارشیں ہوں گی، فرمایا نا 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 بل ہوا مستعجلتم بہ ریح فیہا عذاب علیم، یہ وہ عذاب ہے جس میں جلدی میں چاہ رہے تھے. تدمر کل شیء بامر ربھا، قرآن کہتا ہے 7 دن 8 راتیں ایسی ہوا چلی ہے سر سر، جس میں ایک آواز ہوتی ہے نا خطرناک، اور اس ہوا نے ان کو اٹھا کے ایسے، کیونکہ کھجور کے تنوں جیسے تو کمبختوں کے قد تھے، اور کہتے تھے من اشد منا قوہ، ہم سے زیادہ پاورفل کوئی بھی نہیں ہے، سب سے طاقتور ہم ہیں. تو اللہ کہتے ہیں ہوا سے مارا. علماء اس میں حکمت بیان کرتے ہیں، ہوا نے نا اٹھا کے پٹخائے ان کو. علماء کہتے ہیں کسی قوم پہ ایسا ہوا کا عذاب نہیں آیا، پانی سے غرق کیا فرعون کو، کسی قوم پہ پتھر برسے، یہ ہوا کیوں؟ اصل میں ہوا بہت ہلکی چیز ہے، اور ان کے دعوے تھے بہت بھاری ہونے کے. تو اللہ نے کہا میں سب سے ہلکی چیز سے تمہیں ماروں گا، میں سب سے ہلکی چیز سے تمہیں پٹخوں گا، میں سب سے ہلکی چیز ہوا ہے. تو ہوا 7 دن 8 راتیں چلی ہے اور ایسے اٹھا کے پٹخائے ان کو. قرآن کہتا ہے کأنہم اعجاز نخل خاویہ، کھجور کے تنے جیسے فصلیں کٹی ہوئی پڑی ہوتی ہے نا، ایسے 7 8 ایک ہفتے کے بعد ان کی یہ حالت تھی. فہل تری لہم من باقیہ، اللہ فرماتے بتاؤ ایک بھی ان میں سے تمہیں زندہ نظر آیا کیا؟ ایسا اللہ نے پٹکا ہے. تو جب اللہ، یہ جو ایتھیس کہتے ہیں نا اللہ نظر نہیں آتا، بھائی اگر نظر آ گیا نا تو میں اور آپ شاید بچ جائیں، آپ نہیں بچو گے. اللہ بچائے ہمیں اپنی رحمت سے، پھر نہیں بچو گے. علماء نے ایک بڑی نکتے کی بات کی ہے، بنی اسرائیل نے بچڑے کی عبادت کی تھی. حضرت موسیٰ علیہ السلام واپس گئے، بنی اسرائیل نے توبہ استغفار کیا کہ ہم نے غلطی ہو گئی، تو اللہ نے ان کی توبہ کو ایسے ہی قبول نہیں کیا. کہا ٹھیک ہے اصولی طور پر تو سزا ہونی چاہیے، لیکن جہنم میں جانا، لیکن جنہوں نے عبادت کی وہ قتل کیے جائیں گے ان کے ذریعے، جنہوں نے عبادت نہیں کی، جو نہیں کی وہ کرنے والوں کو قتل کریں گے تو تمہارا گناہ معاف. جبکہ اس امت کے لیے کیا اصول ہے؟ گناہ ہو گیا، چاہے بت پرستی کی، چاہے کچھ بھی ہوا، چپکے سے اللہ سے گڑ گڑا کے توبہ کرو، اللہ کیا کر دے گا؟ معاف. اللہ اس توبہ کے سچے ہونے کے ثبوت بولو نا نہیں مانگتا. بنی اسرائیل سے مانگا جا رہا ہے ثبوت کہ تم سچے دل سے کر رہے ہو، اگر کر رہے ہو تو اپنے آپ کو قتل کرواؤ پھر مانیں گے. جبکہ اس امت مسلمہ میں کیا ہے؟ بس اللہ کے سامنے گڑ گڑا لو، اللہ اس کے ثبوت نہیں مانگتا کہ تم اس توبہ میں کیا ہو سچے. اگر تمہاری نیت، دل کے حال تو اللہ جانتا ہے، دل میں نیت ہے کہ آئندہ نہیں کروں گا، بس کافی ہے. کیوں؟ علماء کہتے ہیں کہ اس امت پر جب قرآن نازل ہوا بہت سے لوگوں نے نہ جبریل کو دیکھا نہ اللہ کو دیکھا، مگر وہ پیغمبر کی بات پر انہوں نے یقین کیا. حتیٰ کہ پیغمبر نے یہ کہا نا میں مسجد اقصیٰ سے آسمانوں پہ گیا ہوں، صحابہ نے مان لیا کہ آپ کی زبان سے ہم نے جھوٹ کبھی نہیں. غیب پر یقین. تو اللہ نے کہا تم جب مجھ پہ غیب پہ یقین کرتے ہو تو میں بھی تمہارے ساتھ توبہ میں وہی معاملہ کروں گا جو کیس پر ہوتا ہے؟ غیب پر. تم سے ثبوت بولو بھائی نہیں. بنی اسرائیل کمبختوں نے کیا کیا تھا؟ جب موسیٰ علیہ السلام کو تورات ملی ہے، بنی اسرائیل نے کہا ایسے یقین نہیں کریں گے جب تک اللہ کو اپنی آنکھوں سے دیکھ نہیں لیتے. اللہ نے کہا جب تک مجھے دیکھا نہیں تھا نا، یقین نہیں کر رہے تھے، تو میں بھی تمہاری توبہ کے سچے ہونے کے ثبوت جب تک دیکھ نہیں لوں گا اس وقت تک تمہاری توبہ قبول نہیں کروں گا. جیسے تم ہو ویسے ہی ہمارا بھی تمہارے ساتھ معاملہ ہے. تو جس کو اللہ جتنی بڑی نشانیاں دکھاتے ہیں اس کا معاملہ اتنا ہی کیا ہو جاتا ہے؟ مشکل. تبھی تو قرآن میں آتا ہے کہ جب سورج مغرب سے نکلے گا، حدیث میں آتا ہے، قرآن میں بھی اس کا تذکرہ اللہ نے کیا، اشارہ دیا، حدیث میں تفصیل ہے کہ ایک وقت ایسا آئے گا کہ اللہ سورج کو کہاں سے نکالیں گے؟ مغرب سے. اور وہ مغرب سے نکل کے جب زوال تک پہنچے گا تو دوبارہ مغرب میں ڈوب جائے گا. اب یہ بات اسلام کے علاوہ کوئی بھی نہیں کرتا. تو جب دنیا میں یہ نشانی ظاہر ہوگی تو اسلام کی حقانیت کا ایک بہت بڑا ثبوت دنیا کے پاس آ جائے گا، کیونکہ سائنس کی دنیا میں اس بات کا امکان 1% بھی نہیں ہے. کیونکہ سورج کا مغرب سے نکلنے کا مطلب کیا ہوا کہ زمین الٹی گھومے گی. اور سائنسدان کہتے ہیں الٹی گھومنا تو دور کی بات، زمین کی اسپیڈ میں تھوڑا سا فرق آ جائے نا تو ہم سارے جیسے ایک لٹو پہ گھوم رہا ہو اور وہ گاڑی میں اسپیڈ سے جا رہے ہوں اور بریک لگ جائے تو سارے کھڑکیوں سے باہر ہوں گے کہ نہیں ہوں گے؟ ہے بھائی.
کار کی اتنی سپیڈ نہیں ہے جتنی کس کی ہے, زمین کی. زمین اتنی سپیڈ سے گھوم رہی ہے, یہ رک گئی تو ایسا نہیں ہوگا کہ ہم آرام سے یہاں بیٹھے رہیں. آپ سب اپنے سسرال پہنچ چکے ہوں گے. یعنی ایسی جگہ جا چکے ہوں گے جہاں آپ کبھی بھی جانا نہیں جانتے. سالوں سے گلے مل رہے ہوں گے, آپ سسر کے پاس آ کے بیٹھے ہوئے ہوں گے آپ. یعنی ایسی ایسی جگہ آپ کو زمین پہنچا دے گی جہاں آپ کبھی بھی جانا نہیں چاہتے. اور الٹا گھومنا شروع ہو جائے پھر تو بالکل ناممکن. لیکن اللہ کو ہر چیز کی قدرت ہے. حدیث میں آتا ہے سورج کہاں سے نکلے گا. لیکن یہ اتنی بڑی اسلام کی حقانیت کی نشانی دنیا اپنی آنکھوں سے دیکھے گی کہ اس کے بعد اسلام ماننے کے علاوہ کوئی آپشن, کوئی چارہ نہیں ہوگا. لیکن قرآن کیا کہہ رہا ہے, توبہ کا دروازہ بند کروں گا میں اس وقت لم تکن آمنت من قبل او کسبت فی ایمانها خیرا یوم یاتی بعض آیات ربک. کیا ہے آیت یار, یوم یاتی بعض آیات ربک لا ينفع نفسا ایمانها لم تکن آمنت من قبل او کسبت فی ایمانها خیرا. اللہ کہتے ہیں اس وقت کوئی کافر مسلمان ہوگا تو اس کا اسلام قبول نہیں, اور کوئی گنہگار مسلمان توبہ کرے گا تو اس کی توبہ قبول نہیں ہوگی. سمجھ میں آ رہی ہے بات کہ نہیں آ رہی؟ تو اس لیے غیب پہ معاملہ لکھا ہے. یہی دیکھو, اونٹ کو دیکھو, شہد کی مکھی کو دیکھو, سورج کا نکلنا دیکھو, چاند کو دیکھو. للشمس ينبغي لها ان تدرك القمر. اللہ کہتے ہیں ہر ایک کو ایسے دائروں میں تیرا دیا میں نے, نہ چاند سورج سے ٹکراتا ہے اور نہ سورج چاند سے ٹکراتا. کل فی فلک یسبحون. اتنے بڑے بڑے اجرام ایک مخصوص دائروں کے اندر لٹو کی طرح گھوم رہے ہیں. یہ آٹومیٹیکلی خود بخود نہیں ہو سکتا. یمسک السماوات والارض ان تزولا. اللہ ہے جس نے آسمانوں اور زمینوں کو تھاما ہوا ہے کہ اپنی جگہ سے ڈاما ڈول نہ ہو جائیں. ولئن زالتا, ذرا سا ان کا بیلنس آؤٹ ہوگا. اللہ کہتے ہیں یہ جاپان کے سائنسدان اس کو بیلنس پہ نہیں لے کر آئیں گے. تو کیڑے مکوڑوں کی طرح یہ خلائی سیارے تو جو تھوڑا سا نیچے سے جس نے چھلانگ لگائی ہے نا, ٹھیک, تھوڑا سا نیچے سے. یہ مجھے وہ لطیفہ بچپن کا بہت یاد آتا ہے. تھوڑا سا نیچے, دوبارہ سنا دوں, کل سنایا تھا, نئے لوگ بھی آ گئے. تو 3 آدمی, ایک امریکی وسیع, اس کے بعد بیان ختم ہو رہا ہے نا, نئے نئے لوگ بھی آتے ہیں. ایک بھی نیا ہو نا, ایک بندہ بھی نیا ہو تو یہ لطیفہ اس قابل ہے کہ اس کی رعایت میں اس کو سنایا جائے. ٹھیک ہے, کیا بات ہے. پاکستانیوں کی ریسرچ کا پتہ چلتا ہے. تو 3 آدمی بیٹھے ہوئے تھے, ایک امریکی, ایک جاپانی اور ایک پاکستانی. امریکی نے چھوڑی تو نہیں, وہ تو کسی حد تک صحیح ہے کہ ہمارے جو ہوائی جہاز ہیں بالکل آسمان سے چپک کے چلتے ہیں. انہوں نے کہا بالکل آسمان سے. اس نے کہا نہیں, تھوڑا سا نیچے. جاپانی نے کہا ہماری جو آبدوزیں ہیں سمندر کی زمین سے چپک کے چلتی ہیں. انہوں نے کہا بالکل چپک کے. کہا نہیں, تھوڑا سا اوپر. پاکستانی کیا کرتا, اس نے کہا ہم لوگ ناک سے کھانا کھاتے ہیں. کہا بالکل ناک سے. کہہ رہا تھوڑا سا نیچے, تھوڑا سا نیچے. تو اگر اللہ اس نظام کو تھوڑا سا اوپر یا تھوڑا سا نیچے کر دے, زمین کے بیلنس کو 23 ڈگری جھکی ہوئی ہے, تھوڑا سا اللہ یوں کر دے, یا جس مدار پہ کوئی اسپیڈ کم ہو جائے تھوڑی, یا اسپیڈ زیادہ ہو جائے, تو اللہ فرماتے ہیں ان امسکہما من احد من بعدی. خدا کے علاوہ کوئی بھی ان کو اپنے مدار پہ نہیں لا سکتا. زمین سے باہر نکل کے دھکا کون دے گا اس کو؟ صحیح بات ہے, باہر ٹکیں گے کہاں, کون باہر جا کے. تو ہماری جتنی ترقی ہے نا, کچھ بھی ہو, یہ آٹے میں ذرہ ہے اس کائنات کے مقابلے میں, کخ بھی نہیں ہے. ایک سونامی کا طوفان یہ سب کچھ ملیا میٹ کرنے, یہ سمندر 3 گنا زیادہ ہے. یہ تھوڑا سا اوپر آ گیا تو ویسے ہی سب تیر رہے ہوں گے یہاں پہ, کچھ بھی نہیں ہے. یہ گلیشیئر پگھل جائیں تو سب لیٹے ہوئے ہوں گے یہاں پہ. تو اتنا فنٹر بننے کی ضرورت نہیں ہے. ٹھیک ہے, ترقی کی ہے, بہت اچھی بات ہے. خدا کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے تھوڑی بات کرو یار. اللہ اور اس کائنات کے مقابلے میں کیا اوقات ہے. سورج جتنا ایندھن ایک دن میں خارج کر دیتا ہے نا, ہم ہزاروں لاکھوں سال میں بھی ہمارے جہازوں میں اور ہمارے راکٹوں میں اتنا ایندھن خرچ وہ سیکنڈوں میں اڑا دیتا ہے. اتنا ایندھن خرچ کر دیتا ہے وہ. اتنے اللہ کے خزانے ہیں. اور جل رہا ہے کیسا, تکے کی طرح ہمیں پکا رہا ہے سورج جو ہے, جلا ہوا ہے, اور صبح صبح اٹھتا ہے اور ایسے تپاتا ہوا سب کو نکل جاتا ہے. کوئی کمی اس میں نہیں ہو رہی. اور اللہ میاں نے بھی زمین کو نا, جیسے تکا نہیں, ہم ادھر سے اب تھوڑا سا یوں تکے کو ایسے پکاتے ہیں نا, تو اللہ بھی زمین کو ایسے ہی
अभी यहाँ रात हो रही है, अमेरिका में क्या हो रहा है, दिन। तो ये बिल्कुल ऐसे तिक्के की बोटी की तरह ज़मीन को अल्लाह यूं करते थे, क्या करते हैं, घुमाते, चलो भाई अब इधर वाले थोड़ा सा एंजॉय करें सूरज को, वहाँ वाले सो जाएं, अब थोड़ा सा इधर वाले एंजॉय करें। अब नॉर्वे वाले परेशान थे, वो तो किनारे पर हैं, तो अल्लाह ने उनको किसी और तरह से घुमा दिया कि तुमने 6 महीने दिन के मज़े लिए हैं, अब 6 महीने अंधेरों के मज़े लो। और इधर वाले रोशनी में आ जाएंगे 6 महीने के लिए जब उधर अंधेरा होगा, और जब इधर रोशनी होगी 6 महीने के लिए इधर क्या हो जाएगा। हर लिहाज से ज़मीन को ना बड़े तरीके से सूरज के गिर्द बिल्कुल जैसे तिक्का पकाने वाला, शराब गोट की बोटियां पकाने वाला नहीं, इधर से, और मुर्गियां जैसे अंडे को से रही होती हैं इधर से, अब थोड़ा सा इधर से और चूज़ा निकल आता है। तो ये भाई खुद ब खुद कोई भी सिस्टम नहीं है। ज़ालिका तक़दीरुल अज़ीज़ुल अलीम। कुरान कहता है ज़बरदस्त गालिब बादशाह है जिसको हर चीज़ पर कुदरत है, अल अलीम जिसके पास इल्म भी है कि किस वक्त किसको कहाँ से तपाना है, ठीक है ना, किधर से गर्म करना है, किधर लाइट पड़नी चाहिए, किधर अंधेरा होना चाहिए, किधर गर्मी होनी चाहिए, किधर सर्दी होनी चाहिए, पूरा सिस्टम है ये। तो इसके बाद भी कोई खुदा का इनकार करेगा और खुदा की मान के नहीं चलेगा तो अल्लाह को ये हक बनता है कि उस पर गुस्सा करे और अपने गज़ब के इजहार में उसको जहन्नम की आग में डाल दे। अल्लाह हम सबको उस आग से महफूज रखे। क्या बात है यार, कितनी अच्छी वीडियो थी इनकी आज की। मतलब अभी लास्ट जो हमने वीडियो देखी थी वो इतना उस पर इन्होंने इमोशनल किया, और आज की वीडियो में इतने अच्छे मैसेज देते हुए, पर उन्होंने साथ में हमें इतना एंजॉय करवा, साथ में इतनी अच्छी अच्छी बातें करी। तो आज की वीडियो तो मुझे बहुत अच्छी लगी। और बीच में जैसे उन्होंने ओवरऑल वीडियो का मैसेज ये था, अभी तुम्हारे पास टाइम है, तुम आज भी तौबा कर सकते हो, आज भी तुम माफी मांग सकते हो। तो अभी मतलब अभी टाइम है, उस वक्त का वेट ना करो कि जब अल्लाह बिल्कुल ही मना कर दे कि अब तुम नहीं आ सकते हो, तो अभी भी वो कोई शिकायत नहीं करेंगे। तो मतलब पूरा मैसेज को पूरी वीडियो में यही समझा रहे थे बहुत अच्छे से कि इतना कुछ तुम्हें मिला हुआ है, उसके शुक्रगुजार करो। तो मतलब वीडियो मेरे को काफी अच्छी लगी देखने में, और इनका बताने का जो वो था वे, वो भी मेरे को बहुत अच्छा लगा, बहुत पसंद आई। बिल्कुल बिल्कुल सही बात है। लास्ट वीडियो में हम जितने ज्यादा इमोशनल हुए थे इनकी वीडियो सुनकर, आज की वीडियो में बहुत ज्यादा मैसेज भी थे इस वीडियो में, और हमने बहुत ज्यादा इंजॉय किया इस वीडियो को। इंजॉय इन द सेंस कि हमें मतलब इतनी मजाकिया तरीके से उन्होंने इतने बड़े मैसेज को समझाया कि जब तक खुदा आपको दे रहा है, खुदा आपको वक्त दे रहा है कि आप अभी भी जो है अपने नमाज के पक्के हो जाएं, आप अल्लाह के रास्ते पे चलने शुरू हो जाएं। लेकिन हम जो नासमझ इंसान है वो हमेशा भगवान को भी नहीं हम बख्श दे, हम अल्लाह का भी टेस्ट लेना शुरू कर देते हैं कि अगर अल्लाह है तो वो हमें बताए कि वो है। तो उन्होंने इस वीडियो में बहुत क्लियरली समझाया कि जिस वक्त अल्लाह हमसे टेस्ट लेगा तो हमें सीधे ससुराल ही पहुंचाएगा, और हमें कोई टाइम हमें बख्शिश का नहीं देगा, वो फिर हमें बिल्कुल भी माफी नहीं मिलेगी अल्लाह से। तो जब तक अल्लाह हमें वो टाइम दे रहा है हम उसकी रजा में ही राजी रह के ही सारे अच्छे काम करें। तो वाकई वीडियो बहुत ज्यादा मैसेजफुल थी। तो ठीक है गाइस, इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। होप करते हैं आपको भी पसंद आई होगी। अगर आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करके जाना, चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके जाना, कमेंट सेक्शन में जरूर बताना आपको ये वीडियो कैसी लगी, और हम मिलेंगे एक नई वीडियो में। तब तक के लिए बाय।